چھیپا اور ایدھی سینٹر کی جانب سے جو ہے ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ چھیپا اور ایدھی سینٹر نے اپنے سرد خانوں کا نظام فی الحال ترک کر دیا ہے اور کفنانے دفنانے کا جو انتظام تھا وہ بھی ابھی جو ہے وہ ترک کر دیا گیا ہے. ہمارے نمائندے کو ان نے بتایا کہ بعض مریض جو کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہوئے وہ جب ان کی جو ہے میتیں جو ہیں وہ ایدھی سینٹر میں اور چھیپا سینٹر میں آئیں تو ان کے لواحقین جو ہے وہ بتانے سے گریز کرتے ہیں کہ یہ جو ہے کرونا وائرس کا مریض تھا جس کی وجہ سے جو ہے یہ بیماری جو ہے پھیلنے کا خطرہ ہے, جس کے پیش نظر چھیپا اور ایدھی سینٹر نے فی الحال اپنے کفنانے دفنانے کا انتظام اور غسل کا انتظام جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے. البتہ چھیپا اور ایدھی سینٹر کی جو ایمبولینس سروسز ہیں اور دوسری جو سروسز ہیں کھانا کھلانے کی اور دوسری, وہ تاحال جاری رہیں گی. اس مشکل وقت میں جو ہے وہ قوم کو جو ہے ایک ساتھ مل کے چلنا ہے اور ایدھی اور چھیپا کے ساتھ جو ہے تعاون کرنا ہے, کیونکہ اگر کوئی جو حفاظتی اقدامات کیے جاتے ہیں تو یہ عوام کی بھلائی کے لیے ہوتے ہیں. تو مزید خبریں جاننے کے لیے بیل نوٹیفیکیشن آئیکن کو دبائیں اور